مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہیں مصطفیٰ ذات یکتا مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہیں یک نے جس کو یک بنایا آپ ہیں جس کو یک بنایا آپ ہیں آپ جیسا کوئی ہو سکتا نہیں آپ جیسا کوئی ہو سکتا سکھایا ہے یہ کس گستاخ نے آئینے کو یار سکھایا ہے یہ کس گستاخ نے آئینے کو یار نظارہ روئے تابا کا بہانہ کر کے حیرت کا نہ دو ہو سکتے ہیں اول نہ دو ہو سکتے ہیں آخر تم اول ہو تم آخر ہو ابتدا تم ہو انتہا تم ہو آپ جیسا کوئی ہو سکتا نہیں وہ لا ثانی ہو تم آقا نہیں ثانی کوئی جس کا اگر ہے دوسرا کوئی تو اپنا دوسرا تم ہو آپ جیسا کوئی ہو سکتا نہیں اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہیں اپنی ہر خوبی میں تنہا آپ ہیں اور آپ کی طلعت خدا حق نما حق کو دکھانے والا وہ ہمارے سیدنا شاہ کرم الاک صادق قاضی صاحب کے لیے جو شجرے میں شعر پڑھتے تھے نا وہ پڑھتے حق نما وہ حق نگر حق میں تراب الحق رہے بو تراب حق نما شہر خدا کے واسطے حق نما اللہ اکبر آپ کی طلعت خدا کا آئینہ چمکے حق کا جلوہ آپ ہیں جس میں چمکے حق کا جلوہ آپ ہیں امام کہتے ہیں مرانی قدر الحق جو کہے کہتے ہیں مرانی قدر الحق جو کہے کیا بیان اس کی حقیقت کیجئے آپ کا آپ کی طلعت خدا کا آئینہ جس میں چمکے حق کا جلوہ آپ ہیں جس میں چمکے حضور نے فرمایا کشف راز مرانی یوں ہوا کہ تم ملے تو حق تعالی مل گیا اللہ اکبر اعلی حضرت کے کلام کا ایک شعر ہے کہ جنت نہ دینا جنت نہ دینا تیری رویت ہو خیر سے اس گل کے آگے کس کو حوث برگ و بر کی ہے شربت نہ دے نہ دے تو کریں بات لطف سے یہ شہد وہ تو پھر کسے پرواہ شکر کی ہے
جس کی دو بود ہے کوثر و سلسبیل ہے وہ رحمت کا دنیا کا مارا نبی. باتیں بڑی آگے کی ہیں. اعلی حضرت نے ایسے ہی نہیں کہا. سنو اعلی حضرت نے کیوں کہا کہ آپ کی رویت مل گئے دیدار خدا. اور دیدار خدا جنتیوں کو ہوگا, ہوگا بھی جنت میں. اچھا اس میں جو عام مومنین ہوں گے نا ان کو ہفتے میں ایک دفعہ, عام مومنین کو ہفتے میں ایک دفعہ, اور جو ایسے ہوں گے نا اعلیٰ حضرت جیسے آگے ان کو روز روز. اچھا پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا مانگ کیا مانگتا ہے, تو جو عام لوگ ہوں گے نا, عام لوگ ہوں گے نا وہ سوچیں گے کیا مانگیں, تو پھر وہاں جائیں گے علماء کے پاس. سمجھ میں ہی بات, یہ علماء کی طلب یہاں بھی نہیں ہے, ادھر بھی ہوگی, ضرورت ادھر بھی نہیں علماء کی. تو عام مومنین علماء کے پاس وہاں جائیں گے, وہ کہیں گے کیا مانگے, تو علماء کہیں گے یہ مانگ. تو علماء کی ضرورت صرف دنیا میں نہیں ہے, جنت میں پڑے گی. اور جنت میں ہوگا اللہ کا دیدار, جنت میں ہوگا اللہ کا دیدار. میں پھر کہتا ہوں جنت میں ہوگا اللہ کا دیدار. جو آگے والے ہوتے ہیں نا آگے والے, وہ کہتے ہیں تیری گلی کو چھوڑ کر باغ جنا کو جائے گا, نقد ملے جو مدعا وعدے میں دل لگائے گا. آپ کی رویت دیدار خدا جلوہ گاہ حق تعالی, آپ ہیں جلوہ گاہ حق تعالی, آپ ہیں جلوہ گاہ حق تعالی, آپ ہیں جلوہ گاہ حق تعالی. کمال کا شعر. کبھی کبھی کچھ اشعار ایسے ہوتے ہیں کہ بندہ کہتا ہے قلم توڑ دی, قلم توڑ دی, ایسے اشعار نکلتے ہیں. حضور تاج شریعہ کہتے ہیں کہ آپ کو رب نے کیا اپنا حبیب, اتنا آسان تو نہیں نا کہ آپ بغیر ایسے ہی سبحان اللہ کہتے, وہ سمجھو گے تو سبحان اللہ کہو گے. حبیب کسے کہتے ہیں؟ اشارہ سنو کہ آپ کو رب نے کیا اپنا حبیب. کیا مطلب؟ مطلب ساری خلقت کا خلاصہ ہے, خدا صاحب ہے. اور آپ کی خاطر بنائے دو جہاں, آپ کی خاطر بنائے دو جہاں, آپ کی خاطر بنائے, آپ کی خاطر, آپ کی خاطر بنائے دو جہاں, اور اپنی خاطر جو بنایا تیرے گئے اپنی خاطر جو بنایا, آپ ہیں آپ ہیں آپ ہیں آپ ہیں آپ ہیں اپنی خاطر جو بنایا, آپ ہیں سر تئی سر بل تئی سر نہ سر سام تئی جانا قرارے جاتوئی جاتوئی جانا قرارے جاتوئی جانے جا جا
جان مسیحا آپ ہیں جان مسیحا آپ ہیں آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہیں قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہیں قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ قبر میں پہنچا تو دیکھا مر کے پہنچاؤں یہاں اس دل نبا کے واسطے قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہیں مصطفیٰ زاد